इस्लाम के नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। पता नहीं मुस्लिम लीग नून को छोटी छोटी खुशियां रास क्यों नहीं आती, और एक दिन खुशियां मनाते हैं, कभी 1 घंटा खुशियां मनाते हैं, उसके बाद जो आधी मिठाई खाई हुई होती है वो बाहर निकालनी पड़ जाती है। और ऐसा ही एक दफ़ा फिर उनके साथ होने जा रहा है, और अभी तक हुआ भी है। आगे क्या होगा मुझे नहीं पता, लेकिन अभी तक जो हुआ है, जो पंजाब इलेक्शन की मुलतवी हुए थे इलेक्शन कमीशन की जानिब से, उसकी जो समाअत है वो उसका आज दूसरा दिन, और जिसमें चीफ जस्टिस साहब के जो रिमार्क्स थे, और जिस तरह से जस्टिस मंसूर शाह साहब ने कहा और कैटेगोरिकली कह दिया, जब अटॉर्नी जनरल ये बात कर रहे थे कि जी ये 4-3 का फैसला है क्या, तो उन्होंने कहा कि जी ये हमारा अंदरूनी मामला है, और ये कह के उन्होंने बात खत्म कर दी कि ये जो 27 सफात के नोट जिसको लेके पीएमएलएन कल खुशियां मना रही थी, और उस पर जस्टिस मंसूर साहब ने बड़ा वाजे कर दिया, अदालत के अंदर वाजे कर दिया कि ये हमारा अंदरूनी मामला है, आप आगे चलें। और अटॉर्नी जनरल को ये वाज़ेह हिदायत जारी कर दी गई, जिसपे चीफ जस्टिस ने अदालत के कमरे में ही उनका शुक्रिया भी अदा किया। तो इस बात को मैं लेकर ये बात कह रही हूं कि पता नहीं पीएमएलएन को, मुझे पता है, मैं भी बताती हूँ कि ये छोटी छोटी खुशियां रास क्यों नहीं आती। इसलिए नहीं आती कि नियतों में फतूर है, इसलिए नहीं आती कि नियतें सही नहीं है, नियत साफ नहीं है, बदनियती है। अभी मरीम नवाज साहिबा का एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ है सियासत.pk भी, कि इनके मिटने का वक्त आ गया है। मतलब जब हालात यहां पर पहुंच जाए कि सियासी इख्तिलाफात दुश्मनियों में तब्दील हो जाए, और ऐसी दुश्मनियां कि आप अपने दुश्मन की मरने की दुआएं करने लगे, या मरने की, या खात्मे की, या वजूद के खात्मे की दुआएं करने लगे, तो समझ लें कि आप गेम हार रहे हैं। अगर इस नहज पर पहुंच जाए कि आप उनका मुकाबला नहीं कर सकते, आप ये वाजे कर रहे हैं और इस चीज का आप इजहार कर रहे हैं कि इनका मुकाबला करना हमारे बस की बात नहीं है, अब या तो ये होंगे या हम होंगे, और इनके वजूद की नफी होगी या हमारे वजूद की नफी होगी, अब या ये रहेंगे या हम रहेंगे, इस नहज पर आप लेकर आ गए। अच्छा, बड़ी मजे की बात है, मैं जरा एक बड़ी दिलचस्प बात मुझे आपको आज बतानी है, लेकिन उससे पहले मुझे असद उमर साहब की बड़ी, असद उमर साहब जब भी कोई बात करते हैं ना, बड़े हंसते हंसते करते हैं। तो कल भी उनसे किसी ने राना सनाउल्लाह साहब का पूछा, उनका ये किस बात का डर है, हम तो नहीं कह रहे कि आपका खात्मा हो, आप रहे, हम आपका मुकाबला करें, आप हमारा मुकाबला करें। पता नहीं इनको किसने डरा दिया है कि आप रहेंगे हम रहेंगे, और इसी किस्म का टिका के जवाब जो है खान साहब दे चुके हैं। तो बहरहाल जरा आज की कार्रवाई के हवाले से बात करते हैं। अब आज की जो कार्रवाई है वो बड़ी डेवलपमेंट जो है वो बड़ी दिलचस्प है, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह ने, जिस तरह से मैंने आपको बताया, उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कह दिया कि ये अदालत का हमारा आपस अंदरूनी मामला है। और एक और बात उन्होंने कहा कि ये जो केस है, ये केस ये है ही नहीं कि फैसला 4-3 का था या फैसला 2-3 का था, हम फैसला कर सकते थे या हम फैसला नहीं कर सकते थे। ये मामला कहीं आगे चला गया है, और सदर डेट दे चुके हैं, इलेक्शन कमीशन डेट दे चुका। अब जो ये आज जो हियरिंग हो रही है और जो ये केस चल रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ ये चल रहा है कि इलेक्शन कमीशन अपने तई तारीख मुलतवी कर सकता है या मुलतवी नहीं कर सकता है। सिर्फ इतना सा केस है जिसपे कहा है अटॉर्नी जनरल से कि आप भी दलाइल दे दें। अच्छा जी, अब मैं इस केस से हट के जरा आपको बड़ी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग बात बताने जा रही हूँ। वो ये कि चले जी फर्ज कर लें कि 30 अप्रैल को इलेक्शन नहीं होते, ठीक है, और इलेक्शन जो है वो 8 अक्टूबर को ही होंगे, या फर्ज कर लें, और कि पीएमएलएन की जितनी भी कोशिशें थी, मुझे कहते हैं ना बाय हुक और बाय क्रुक, आपकी कामयाब हो जाती है बिल फर्ज, तो क्या होगा मैं आपको बताती हूँ। तो क्या होगा, जो कि कल मुझे एक नशिस्त में बड़ी इंटरेस्टिंग बात पता चली। शाह खबर साहब जो कि एक माने हुए कानूनदान है, और मैं उनको ये क्रेडिट भी देती हूँ, और उनके साथ एक जगह पे एक बैठे हुए थे, कहीं पे उनसे मुलाकात हुई, तो उनसे जब डिस्कशन हो रहा था तमाम कल के कोर्ट की कार्रवाई पे, तो आई वाज ऑनर्ड कि मैं उनसे कल ही उनसे मिल सकी। तो उन्होंने ये कहा कि अगर जो हमारा निगरान सेटअप है वो तो 90 दिन के आगे किसी सूरत चल ही नहीं सकता। तो अगर मोहसिन नकवी साहब, आमिर मीर साहब और दीगर और कंपनी ये सोचकर बैठी भी है कि जी अब अगले अगले 6 महीने हमने ही हुक्मरानी करनी है और टिका के जो है ना वो पीटीआई को तुन के रखना है, तो वो इस गलत फहमी में और उस खुशफहमी में ना रहे। उसकी वजह यह है कि शाह खबर साहब कह रहे थे कि आईनी सेटअप जो है, जो आपका निगरान सेटअप है, वो किसी सूरत 90 दिन से आगे नहीं जा सकता। अब 90 दिन के बाद क्या होगा, ये इंतहाई दिलचस्प बात है। थोड़ा सा सस्पेंस मैं क्रिएट कर रही हूं, उसकी वजह यह कि मुझे खुद बड़ा मजा आया ये बात सुन के। उन्होंने कहा देखिए जी, हुआ ये कि जब असेंबली वजीर आला, पंजाब की बात करते हैं, अभी केपी को छोड़ देते हैं, सारा गेम ही पंजाब में।
تو جو کے پی کے جب پنجاب اسمبلی ڈیزالو کی خط لکھا گورنر کو, گورنر نے سائن کرنا تھا, گورنر نے سائن نہیں کیا. گورنر نے کہا کہ جی میں اس کا عمل کا حصہ نہیں بننا چاہتا, تو آٹومیٹیکلی 48 آورز کے بعد جو اسمبلی تھی وہ آٹومیٹیکلی ڈیزالو ہو گئی. اب وہاں پر نہ اسمبلیز ہیں, نہ وہاں پہ کوئی سیٹ اپ نہیں ہے, ٹھیک ہے, نگراں سیٹ اپ بھی ابھی نہیں ہے ظاہر ہے. اس کے بعد جو گورنر ہے اس نے نگراں سیٹ اپ کا اناؤنس کرنا تھا. اب نگراں سیٹ اپ کا جب تک اناؤنس نہیں ہوتا, جب تک وہاں پر کوئی نگراں وزیر اعلیٰ نہیں لگتا, تو جو صوبے کے ایگزسٹنٹ وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں, یعنی اگر پرویز الہی صاحب وہاں کے پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے, تو وہ اپنا جو اپنا عہدہ ہے, پورٹ فولیو ہے, یا اپنا جو ان کی جو سیٹ ہے, جو ان کا وہ ہے, اس کو وہ اس وقت تک رکھ سکتے ہیں اپنے ساتھ, اور وہ رکھنا پڑتا ہے جب تک کہ کوئی نگراں سیٹ اپ نہیں آ جاتا. تو جو دلچسپ ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر نگراں جو سیٹ اپ ہے جس میں نگراں وزیر اعظم ہے, نگراں وزیر اعلیٰ ہیں, نگراں انفارمیشن منسٹر ہیں, جب وہ 90 دن کے بعد نہیں ہوں گے تو کون ہوگا؟ تو پھر پنجاب میں دوبارہ چودھری پرویز الہی ہوں گے. اور یہ سوچیں کہ یہ کتنی بڑی خبر ہوگی پی ایم ایل این کے لیے, کہ جو یہ کہتے تھے, جو اکڑ رہے ہیں, جو سارا کے سارا زور جو ہے وہ محسن نقوی صاحب کے کاندھوں پہ رکھ کے دھڑا دھڑ بندوقیں چلائے چلے جا رہے ہیں. اب جب ان کو یہ پتا چلے گا کہ چلے ہم یہاں تو ہم کامیاب ہو گئے کہ الیکشن نہیں کرا رہے, لیکن اب جو نگراں سیٹ اپ ختم ہوگا 90 دن کے بعد, تو چودھری پرویز الہی صاحب دوبارہ سے وزیر اعلیٰ پنجاب بن جائیں گے, unless and until الیکشنز ہوں, اور الیکشن کر کے پھر وہاں پر کوئی سیٹ اپ آئے. اب جو ون مین شو کے جو مخالفین ہیں نا, اب یہ سوچیں کہ اب ہوگا, اگر آپ الیکشن نہ کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, جو کہ آپ کوششیں پوری کر رہے ہیں اور مینج بھی کر رہے ہیں, ہو رہی ہیں نہیں ہو رہی ہیں یہ تو وقت بتائے گا. کل تک لگ رہا تھا ہو رہی ہیں, آج بڑی انٹرسٹنگ اور ایک ڈیولپمنٹ آ گئی ہمارے سامنے. تو اس کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب جو ہے وہ اسمبلیز نہیں ہوں گی, لیکن چودھری پرویز الہی صاحب صوبے کے وزیر اعلیٰ ہوں گے. اور اسی طرح خیبر پختونخوا میں اسمبلیز نہیں ہوں گی, لیکن صوبے کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ محمود خان صاحب ہوں گے. تو یہاں پر اب بڑی دلچسپ صورتحال ہو گئی ہے کہ جب وہاں پر چودھری پرویز الہی صاحب ہوں گے تو پھر معاملات پی ایم ایل این, چاہے معاملات, میں یہاں پر یہ بھی کہہ دیتی ہوں کہ چاہے معاملات اتنے پی ٹی آئی کے حق میں نہ ہوں, کیونکہ چودھری پرویز الہی صاحب جو ہے ذرا سا ڈوبیس معذرت کے ساتھ تھوڑا سا کیریکٹر ہے, اور ان کو پارٹی کے اندر ظاہر سی بات ہے اس طرح سے تو نہیں ویلکم کیا گیا, لیکن بہرحال انہوں نے خان صاحب کا ساتھ دیا تھا, پی ٹی آئی کا ساتھ دیا تھا, اور خان صاحب نے ایک آنرری ایک ان کو پارٹی کا پریزیڈنٹ بنایا, اس کا یہ عہدہ دیا. لیکن لوگوں کی جو توقعات تھی نا وہ اس وقت ہرٹ ہوئی جب اتنا کچھ کریک ڈاؤن ہوا پی ٹی آئی کے خلاف, پورا 24 گھنٹے زبان پارک پہ شیلنگ ہوتی رہی, تو چودھری پرویز الہی واز نو ویئر, پارٹی پریزیڈنٹ واز نو ویئر. تو اس پہ سوالات اٹھے تو پھر پتا چلا کہ ان کو کرونا ہو گیا. تو ویسے کرونا جو ہے نا ایسا کرونا تھا, ہمیں یاد ہے کہ یہ کرونا نے بڑے بڑے لوگوں کی بچت کرائی ہے. مجھے یاد ہے جب جو چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ کو لے کے کافی مسئلے مسائل چل رہے تھے, تو اس شہباز شریف صاحب کو بھی کرونا ہو گیا تھا. تو بڑے لوگوں کو ٹائم پہ کرونا ہوتا ہے. خیر, تو چودھری پرویز الہی صاحب کو کرونا ہو گیا تھا, اور اس کے بعد جب حالات بہتر ہو گئے تو پھر انہوں نے آ کے جو ہے عمران خان صاحب سے ملاقات بھی کر لی, اور وہ ماسک بھی پہنے ہوئے نہیں تھے بائی دا وے. تو خیر چلے یہ تو چھوڑ دیتے ہیں نا, یہ ان کا اپنا آپس کا معاملہ ہے. مگر انٹرسٹنگ جو چیز ہے وہ یہی ہے کہ لائٹ چلی گئی ہے تو گزارا کر لیں, کوئی بات نہیں. تو اتنا بھی اندھیرا نہیں ہوا ہے, ابھی اتنا بھی اندھیرا نہیں ہوا ہے, امید کی کرنیں باقی ہیں. تو یہ جو ادھر ادھر سے کرنیں آ رہی ہیں یہ امید کی کرنیں ہیں, تو حوصلہ رکھیں پی ایم ایل این والوں, اور یہ ون ون سچویشن ہوگی اگر آپ جیت بھی گئے. اور یہ تو دعویٰ ہے میرا, آپ 4 مہینے لے لیں, آپ 5 مہینے لے لیں, جب آپ الیکشن کرائیں گے تب عمران خان ہوگا, تب پی ٹی آئی ہوگی. ہاں البتہ اگر آپ نے وہ جو اب آپ کے جو ارادے ظاہر ہو رہے ہیں, جس طرح سے مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ ان کے مٹنے کا وقت آ گیا, جس طرح سے رانا ثناء اللہ صاحب بیانات دے رہے ہیں, جس طرح سے انٹرنیشنل میڈیا نے اس کو پیک کیا ہے, اور اگر اللہ کی مرضی ہوئی عمران خان صاحب زندہ رہے, پی ٹی آئی کو حکومت بنانے سے پنجاب میں کوئی مائی کا لال نہیں روک سکتا. میں کہہ رہی ہوں کوئی مائی کا لال نہیں روک سکتا.
تو کوئی مائکہ لال نہیں روک سکتا. لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ صورتحال انتہائی تناؤ کا شکار ہے. کسی صورت 1% بھی کہیں سے بھی کسی نے پی ٹی آئی کو اسپیس دینے کا سوچا بھی نہیں جا رہا, اور ہر طرح سے پوری ساری کے ساری پارٹیز اور پارٹیز کے پیچھے والی پارٹی پوری کوشش میں ہے کہ کسی طرح سے ان کو ختم کر دیا جائے, مٹا دیا جائے, نیست و نابود کر دیا جائے, سیاست سے مائنس کر دیا جائے. خان کو سیاست میں, اگر خان جب تک زندہ ہے, خان کو سیاست سے کوئی مائنس نہیں کر سکتا, چاہے وہ جیل میں ہے, چاہے وہ نااہل ہے, چاہے وہ جو بھی ہے. اگر آپ کو خان کو ختم کرنا ہے, پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے, تو پھر آپ کا جو ارادہ ہے کہ آپ نے خان کو ختم کرنا ہے, تبھی ہم اس پہ کچھ ہو تو ہو. ادروائز اللہ تعالیٰ عمران خان صاحب کو لمبی زندگی دے, اللہ تعالیٰ سب کو لمبی زندگی دے, جو ان کے مخالفین ہیں ان کو بھی لمبی زندگی دے, اور ان کو مقابلہ کرنے کی سکت بھی دے. نادر مرزا کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.